أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. برادران عزیز، قرآن حکیم کی روشنی میں، اس مدرسہ حسینی میں ہم اسلام شناسی کے اسباق دہرا رہے ہیں. ہمارا موضوع بحث آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوگا. پہلی محرم سے گفتگو اس عنوان پر جاری ہے کہ اساس اسلام عقیدہ ہے یا حقیقت. یہ سوال معمولی سوال نہیں ہے، اگرچہ مختلف جہات و جوانب سے، مختلف زاویوں سے گفتگو ہوئی آپ کے سامنے، لیکن جو کچھ بھی گفتگو ہوئی وہ ابھی صرف طرح سوال کی حد تک ہے. تقریباً ایسا ہے کہ ابھی گفتگو کی صرف تمہید ہے. یہ 9 دن تمہید گفتگو میں گزر گئے. اصل مباحث جو اس ضمن میں آ سکتے ہیں وہ بہت ہیں اور بے انتہا اہم ہیں. مجھے یقیناً اس بات کی مسرت ضرور ہے کہ رب اکبر نے مجھے یہ توفیق عطا فرمائی کہ اس منبر سے، اس فضائے مجلس میں یہ بحث چھیڑوں. اس بحث کو فراموش نہ کیجئے گا، خاص طور پر جو صاحبان فکر ہیں، جو علماء ہیں، محققین ہیں، دانشور حضرات ہیں. یہ سوال ایسا نہیں ہے کہ جسے نظر انداز کر دیا جائے. میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ عقیدہ توہم پر بھی مبنی ہو سکتا ہے، جہالت اور نادانی پر مبنی بھی ہو سکتا ہے، مغالطے یا اشتباہ پر مبنی بھی ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت حقیقت ہوتی ہے. عقیدہ استدلال کا محتاج ہوتا ہے، حقیقت استدلال سے بے نیاز ہوتی ہے. عقیدہ محتاج ہوتا ہے استدلال کا کہ اسے ثابت کیا جائے. اسی لیے علم کلام کا وجود ہوا.
حقیقت اس سے بے نیاز ہوتی ہے کہ اسے ثابت کیا جائے, اسے ثابت کیا جا سکتا ہے لیکن وہ ثابت کرنے کی محتاج نہیں ہے. بعض سامعین نے سوال کیا, تحریری طور پہ بھی سوال آتا ہے, ویسے بھی بہت سے سوال آتا ہے, اور آپ جانتے ہیں کہ میں انکریج کرتا ہوں اسے کہ سوالات ہونے چاہیے. سوالات کا پیدا نہ ہونا مایوس کن امر ہے. جب سوالات پیدا ہوں تو اندازہ ہوتا ہے کہ زمین میں تخم ریزی کی گنجائش ہے. زمین زرخیز ہے, جامد نہیں ہے, قبولیت کی صلاحیت رکھتی ہے. سوال یہ ہوا کہ آیا عقیدہ, ایمان, عشق اور یقین کیا یہ مترادفات ہیں, سینونیمس ہیں, ایک ہی معنی میں استعمال ہوتے ہیں؟ فیتھ, بلیف, ریئلٹی, ٹروتھ ایک ہی حقیقت ہے یا الگ الگ معنی ہیں اس کے؟ جواب ویسے بہت واضح ہے لغوی اعتبار سے, لیگزیکلی حقیقت لغویہ کے اعتبار سے چاروں الفاظ کے معنی الگ الگ ہیں, اور ان تمام الفاظ میں سب سے کم تر درجہ لفظ عقیدہ کا ہے. کیونکہ عقیدہ کہتے ہیں گرہ ڈالنے کو, گرہ ڈالنا. عقدہ کہتے ہیں کسی ایسی گرہ کو جو کھل نہ رہی ہو, جو الجھن کا سبب ہو, پریشانی کا سبب ہو. تو میں نے آپ کے سامنے یہ عرض کیا تھا کہ اسلام عقدہ کشا ہے بجائے خود عقدہ نہیں ہے. ہمیشہ ہمیں کسی عقدہ کشا کی ضرورت ہوتی ہے. عقدہ مشکل ہے, عقدہ کشا یعنی مشکل کشا. مشکل کشا کی ضرورت ہوتی ہے, مشکل کی ضرورت تھوڑی ہوتی ہے. اور خود قرآن مجید میں لفظ عقیدہ کہیں پر اس تعریف کے ساتھ, اس مفہوم کے ساتھ, اس ڈیفینیشن کے ساتھ استعمال نہیں ہوا ہے جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ یہ لفظ ہمارے فرہنگ میں, ہماری تہذیب میں, ہمارے کلچر میں, ہمارے لٹریچر میں اتنا رچ بس گیا ہے کہ اس لفظ سے بچنا مشکل ہو گیا ہے, دشوار ہو گیا ہے. لیکن اس قسم کی دشواریاں جو ہیں اس کے لیے میں اکثر حضرت غالب دہلوی کا ایک شعر پڑھا کرتا ہوں, برابر آپ نے میری زبان سے سنا ہوگا. اور یہ شعر ایسا ہے کہ جو عشق مجازی سے لے کے عشق حقیقی تک یکساں طور پہ کام آ سکتا ہے. ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے, ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے, دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. حقیقت توحید کے بارے میں بھی یہی بات ہے, ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے, دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے بھی یہ شعر بالکل درست ہے ہمارے تعلق سے, اور جو اس وقت روئے زمین پر آیت الہی ہے. آیت الہی, جو اس وقت حجت الہی,
جو اس وقت امین حقیقت توحید جو اس وقت واسطہ فیض الہی اس جہان میں موجود ہے اور